جنگ وار ہر یدھ یہ لفظ سننے میں تو بہت ہلکا اور کہنے میں بہت آسان ہے, لیکن یقین مانیے جنگ کے نتائج ہولناکی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں. سیریا, یہ وہ سیریا ہے جہاں کبھی بشار الاسد شان سے حکومت کیا کرتا تھا. یہ وہ سیریا ہے جو کبھی دنیا کے کئی ممالک سے زیادہ خوشحال اور ترقی یافتہ ہوا کرتا تھا. یہ وہ شام ہے جہاں کبھی امیر معاویہ نے اپنی حکومت کو مضبوط کیا تھا اور اس کے بعد یزید بلی اس کی گدی پہ برجمان ہوا اور اس نے وہ نیچ حرکت کی کہ جس کے لیے آج بھی سارے سارا عالم اسلام شرمسار ہے. اس نے بھی ایک جنگ کی تھی, آج بھی ایک جنگ کی بات ہو رہی ہے. ذرا غور تو کیجئے ان ٹوٹی پھوٹی عمارتوں پر, ان ٹوٹے پھوٹے مسجد کے میناروں پر, ان ٹوٹے پھوٹے گنبدوں پر, ان ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پر. ذرا غور کیجئے, کیا ہم جنگ کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ ذرا سوچئے گا.